بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ ماشاءاللہ، امید کریں سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہو سن، خوش باش ہو سن، اللہ راضی ہوئے تمام دوستوں میں. کیا ٹھیک رہے گی؟ خوش رہے گی؟ ہم سبوں میں جو میں جھاٹ گزرتا پہ اچھا وقت گزرتا پہ دوستوں میں، ماشاءاللہ زندگی. سارے دوستو کیا حال ہے؟ ٹھیک رہے گی؟ خوش ہو؟ ڈھیر ٹائم گزرے ماشاء اللہ، ملاقات میں تھے میں کے دوست نے سلام کر کے حال ابھی لوان کے خیر خرید پوچھ گئے ماشاء اللہ. دوستو تو پر ایک مان مہربانی کے ساتھ ماشاء اللہ چینل کو ٹائم دینا، وزٹ کرنا سارے چینل کا ماشاء اللہ. چلے ساتھ رہنا، یہ میں خوش رہو، بستے رہو، آباد رہو، سر نہ رہے یہ کرو تمام دوستوں کے اللہ راضی ہو. دوستوں میں پہلے بھی ہے کہ میں کسی سارے چینل کو پھر سبسکرائب نہیں کیا تو دوست وہ سبسکرائب کر دینا، بیل آئیکن بٹن دبا دینا. اکی کئی دنوں میں تو پہلے بھی سوال سنا کہ تو پتہ تھا ہے جلد دیہات ابال شاہ اس میں نے پڑھا، ماشاء اللہ بہت چراغ تھی میں چلک رہا تھی میں شہر کا ماحول دے خوش تھی میں پینٹ لگی ہوئی ہوں گے ٹائی لگی ہوئی ہوں گے لوگ مزید خوش ہوں گے والے چرنا جلو گھر رندے والا حکم چاہے دے دیں تو فلانے کے بعد سے پینٹ پا دینے میں فلم میں بہت پینٹ پا دے میں تو ماشاء اللہ ڈاٹا ہے سونا بال لگ دے چنگی تعلیم ہے اچھا ہے وہ انگلش بولن پہلے ہی تھا دے اے بی سی دے یہ دے وہ دوست میں جو پہلے آ کے میں کسی جلو شوہر بدا ہوئے تھا وہ لوگ شد ان کے دوست پالنے لگ جاتا تھا اسی طرح نہیں کریں گے کیونکہ وہ لوگ تک پتہ ہے وہ لوگ نم ماحول ہے نم دوست میں نیا گالی نم یا پاتی ہوں گے تو وہ جو ہے نا شوہر جلو میں نہ کہ وہ گلے میں لیتے والا پہل کو لے لیتے پہل کو لے لیتے کہ انہیں سو جانے کے گھنٹی میں جو پچھو والا گھر لے ہونے لے اندر دیر تک بھی آپ نہیں آئے ہاں وہ بخیر وہ پریشان تھی ہوئی اور میں تک ایک آلے جانے کے لیے مجھے میں کچھ پتہ ہی جائے مجھے لٹھنے کے لیے پہلے بھی بیٹھا نہیں کھا رہے چھوڑے جا کے دور کریں تو دوستے میں یہ وقت کہ ہی میں سارے چینل کو ماشاء اللہ گھنٹی دوبار کر کرو کمال میں بنی لگ بھی جائے تمام دوستے میں تو ماشاء اللہ ٹھیر لازہ گزرے ٹائم میں سے رہتا ہے گئے ہوں تو میں ایک سلام کر گئے دوستے میں مل تنخواہ دے چکر آگا میٹنگ ہے میٹنگ ہے تو ایسے ماشاء اللہ خیر خوش نہ تھی گئے دعا میں کو اللہ راضی ہوئے ہیں ہمیشہ خوش ہی رہے ہیں بس پہ رہو بات رہو شاد رہو وال سے تو پتہ تھے تنخواہ کے مانے میں تو اپنے حال سنا نش میں کہیں تھا انہوں تو نیشنل بینک میں جنا تنخواہ کر ہوں وہ تو ایک کیشر بیٹھا ہوں سارا ایک کھا دے کمپیوٹر آتے تو پتہ جب ملازم ہوں نے اشتہ نیشنل بینک وچ کھاتے کو بھی کرنا نیشنل بینک کے پہلی بار میں مطلی پہلی چاہتے ہیں تنخواہ دے والوں کے پہلی پہلے بھی شدے ویندن کرتا ہوں ہوتے جلے او ویندن مرازن مستواز میں سارا ہوں گے تو اللہ باہر دی جاؤں گے نہ کھان دی جاؤں گے اتنی رش ہوں گے ایک پیر حق بردے بینک دا بینک میں بچ کم از کم جلے نہ مرازن میں سے ہاتھ بھی رہے گا تاکہ جلے نہ کمپیوٹر دے ہوتے جو ترائے کمپیوٹر لے ہوں گے چیک کریں گے لیکن پیسے رکم ایک کری ہیں تو جلدی ادا کی تب وہ شدے کھڑے جو صحیح سے ویرے نو مجھے دے گئے تو انہیں پھلکے دو ترائے ترائے پاجے ہیں جو چیک کریں وہ چیک کہیں ملے وہ بیکنے میں دیکھیں ملے وہ بیکنے پاس تھی نہیں تھی نہیں ملازم شدہ بڑھ رہے استواد میں ٹیچر ہے رہا تھا وہ شدہ کھڑے کھڑے رہے میں دوستیں کو یہ اپیل کرے سا کہ نیشنل بینک کلن میں جارے رہے رہا دوست مربانی کی طرح کریں استواد میں کتا کی طرح کریں بینک دے رچھ میں کم بس میں باہر جہاتے لکھی ہیں وہ شدہ کھڑے رہا میں اصلا جو نوجوان بن ہیں رول بھوں ایدو ایدو اتھا بے اتھا بے کھڑ رہے ہیں تے وہ شدہ بزرگ ہوں وہ ہوں تو بھی زیادہ انتظار دے شدے کیونکہ تک پتہ ہے ہر ملازم مجبور ہوں پہ پہلے آگے تو تنخواہ کریں تنخواہ دے خاطر وہ بہت مجبور ہوں دوستو تو کو پتہ ہے آج گزارا ہی تنخواہ دے چلتا ہے ہر بند میں فرصت ہوئے جتنا شدے اتنے تک کہنے کہیں کہنے کا ڈھیر ہویا تو وہ شدے پہلے بھی تنخواہ کر رہا ہوں نہ ہوں انہیں ضرورت ہی کہنا تھی کہ آپ پیرا میں نہ بینکے چھتے چلو بات دے پہن ٹھیک ہے سکھن دے پہن پین دے پہن تو اس سجنے دوستے میں یہ مچھلا دے سامیشہ کہ جو ہے نا استاد نے کہتا کہ تھا کرو وہاں مجھے ہاری تھا کرو بڑا دکھ تھی میں جلے استاد نے لے کے بزرگ بزرگ کرے ہیں میں جلے صاحب بھی پڑھائے ہیں تے ماشاء اللہ جیسے ہی نروج دیتے ہیں تے وہے بھی جلے بینک کے بیٹھے ہوں گے نا وہی تے کہیں جلے پڑھتا ہے بیٹھے ہوں گے یعنی کہ ہمیں خود انہوں نے جواب مل گئی انہوں نے سیدھا کر دینا گیا میں جلے بینک کے بیٹھے ہیں کمپیوٹر چلا وہ نہیں انہوں نے کوئی نہیں کر سکا ہمارے دوست نے میری وہ ریکویسٹ بھی دیسا کہ ہمیں خاص خیال رکھا کرو
عزتي کار کیا کرو. تو وہ اچھا مشورہ ٹائم گزرے مل تنخواہ آ گئی ہے خیر کچھ نہ چاہیے تنخواہ اچھا کسی ہوا تو پتہ تین بولا ان سے تنخواہ اچھا ہوئے تو انہوں نے خوش ہوئے جب تنخواہ بنٹا شروع کریں گے تو وہ کھاتے لیں گا وہ بھی دکان والے پرفیوم کو مل گیا لے کے چاہ بوتل والے کو ہوٹل والے کو ان میں شدہ لینے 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 کھانا رقم ہے 1,000 روپئے جب 1,000 بھیجے تو پتہ تین بولا ماشاء اللہ کوئی لوگ پیسے والے سنوں نے تو پتہ کہ نہیں جرے غریب ہیں نا انہوں نے سنے پتہ ہم ملازم کر رہے ہیں پوچھا لوگ سمجھتے ہیں کہ فلانا ملازم ہے ماشاء اللہ حالا اتنی دن آ گئے میں تو بیٹھا ہے ہتیا بیا ہو سے انہوں نے گرم مانگو جرے ہوں جرے پھر نہ لے ہوں ہوا لے لیں اسے پریشان کر لے ایک تو شرم سار کے لیے آگے تو میں لنگ گئے ٹو لے نا کی تھوڑے میں بھی کیا ملتا درد سنا ہوں اس شدہ درد ہے میری کہانی سنے جلے اتر دے بہانے کہانی سنے دے جرا شدہ منگانا ہے کہ وہ بھی سوچیں دے کہ ماہی مراد ہے مدار پہ لکھتی ہے ہاتھوں نے مدار یہ تو ہوں دے ملازمین دے حال شدہ دے تے میں ایک بڑا افسوس سنے جلے شدہ کھڑے ہونے تھے تے میں ایک بار دوستے میں کو شیئر کر گئے کچھ ہاں جلے بوجھ وہ الکا تھی انہیں ہر انسان میں ماشاءاللہ سارے چینل کو وزٹ کیتا کرو اللہ راضی ہو تمام دوستے نہیں زندگی بخیر ان شاء اللہ بند اوقات گرے سنو مل بٹن کو پانے سنو ویڈیو سویرے ان شاء اللہ بیماری کے حوالے میں دوستوں میں ان شاء اللہ اللہ حافظ سارے چینل سبسکرائب کریں لائک کریں ڈاکٹر